अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम व्यूअर्स, नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको खैरियत से आपको खुश रखें एंड उम्मीद यही है कि वीकेंड सही गुजरी होगी इंशाअल्लाह। एंड आज फिर से आपके सामने मंडेज़ को पीर का जो दिन है इसमें कायदा और सिर्फ कायदा और कौन सी नूरानी कायदा नहीं है बल्कि टुवर्ड्स रीडिंग द कुरान, जिससे मैंने इकरा व दिकरा 2010 पे स्टार्ट किया था, वही कायदा है और जो आपके लिए हम स्क्रीन पे लेके आएंगे। लास्ट वीक अस्माउल हुरूफ के अरबी नाम कहकर इनके नाम बता के इनमें जो मखारिज है वो भी आपसे सुनी माशाल्लाह। मखरज हुरूफ के जितने भी मखारिज है वो आप सब याद कर लें। वो कैसे, यूट्यूब पे जाए, यूट्यूब पे जाके इकरा व दिकरा तो भी आप टाइप कर सकते हैं, लेकिन रयान महमूद मखारिज उर्दू में, और वो यूट्यूब से आप अखज़ कर लें, वहाँ से जाके सीख लें और इनको लिख कर भी रखें, अलिफ का मखरज, अबा का मखरज, और साथ साथ मैं आपको सिफ़ात भी बता रहा हूँ। तो जिनके पास सिफ़ात भी लिखे हुए हैं वो भी आपसे मैं सुनना चाहूँगा कि आप सिफ़ात मुझे बताएं। इसमें ये जो जोड़े हैं जो लास्ट वीक मैंने लिख के आपके सामने पेश किया था, हम्स, जहर, शिद्दा, रखावा, इस्तिआला, इस्तिफ़ाल, इत्बाक, इन्फिता, इज़लाक़, इस्मात, और इस यानी ये जो शिद्दत और रखवा है इनके बीच में तवस्सुत है। तो ये 10 सिफ़ात हैं और ये 5 जोड़े हैं, तो इनको भी आप याद कर लें। आई रोट इट डाउन लास्ट वीक आईपैड से एंड यू सॉ इट ऑन द स्क्रीन, और एक्सपेक्ट मैं अब यह करता हूँ कि इनको आपके पास महफूज रखें, लिख कर रखें, क्योंकि मैं करीब इनमें जितने हरूफ है वो हरूफ भी बताना चाहता हूँ, तो वो मैं आज लिख लूँगा आपके लिए। तो जो 5 जोड़े हैं इनके लेटर्स आपके लिए आज मैं लिखूँगा। एंड ऑफ कोर्स जब भी हम ये अस्माउल हुरूफ आज कहकर आई वांट टू गो ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट, एक दफ़ा आज अस्माउल हुरूफ अलिफ बा ता सा और मखारिज के साथ और एक दफ़ा मैं पढ़ ले, तो आज हम पढ़ लेते हैं, और इसमें मिक्स्ड भी है। तो लेसन 1 आज हम करेंगे इंशाअल्लाह, और शायद टुवर्ड्स द एंड ऑफ द सेकंड सेगमेंट टुडे लेसन 2 की तरफ जाएंगे, वो इंशाअल्लाह हम स्टार्ट देंगे। कॉल्स की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बेटा जी। जी मिस एसपीवी खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बेटा जी, आप खैरियत से हैं? जी जी, आप अस्माउल हुरूफ स्टार्ट कीजिएगा प्लीज़। बेटा जी मैं आपके लिए टीवी आवाज़ सबसे पहले तो ऑफ कर लें बेटा और जी। आपके लिए स्क्रीन को करीब लेके आते हैं। ओके बेटा जी, मेहरबानी। ओके बेटा जी। ये ठीक है? बेटा जी ठीक है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब बिस्मिल्लाह रहमा हाँ पे कलकल है, मैं कई दफ़ा आपको कह चुका हूँ। रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, हाँ पे कलकल है, तो राह, ये जो हा जो एक्स्ट्रा आप करती है हा, ये गलत है। रहमानिर रहीम, बस ठीक है बेटा। रहमानिर रहीम, अलिफ बा ता सा जीम हा हा दाल जाल रा जा सीन शीन। बेटा जी मिक्सेशन। हाँ, चेंज होने के बाद फिर बताएं। जी बेटा जी। शा शीन सा दाल ता जा ऐन गैन फा काफ कैफ लाम मीम नून वाओ हा या। हाँ, पिछले हफ्ते से बहुत बेहतर है। अब आपके लिए मिक्स लेटर्स सामने लेके आते हैं। नेक्स्ट साइड, हाँ ये स्क्रीन पे है। जा फा वाओ जीम या सा सीन खा कैफ जा अलिफ ता सा ता। एहसानी साद, जी हर्फ का नाम साद है, साद। साद। आपने कहा सा। अच्छा सॉरी बेटा जी। साद ता बा काफ। हाँ, और आखिरी स्लाइड।
ہاں نیکسٹ سلائڈ پلیز جی. شا نہیں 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 شین ہاں شین ہے نا, یہ حرف کا شین نام بیٹا جو بتا رہی ہیں آپ. زال شین زال صاد نہیں ذال کے بعد داد ہے, شین ذال داد. شین زال دال زا نہیں ہے, ذال. زال ان کے اوپر فتح تو نہیں ہے نہیں بیٹا جی تو زا زال نہیں کہہ ساری ہم سکتے, کو اب زبان زال پر ہے تو یہ شین اس کے بعد زال زال. شین زال صاد داد داد صاد ہا لام نون دال را غین خا عین میم سین سات نہیں ثانی صاد ہا. سات خا. ہاں تو یاد رکھیے مسز بیوی, یہ جو حروف ہے نا جی جی ان میں جو یعنی حرکت نہیں ہے, جی جی بیٹا جی حرکت نہیں تو اس کا مطلب نہیں, اب آواز نہیں نکال سکتی. جی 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 تو ان کے نام بتائیں آپ, حروف کے نام, ٹھیک ہے. تو الف کا مخرج کیا ہے؟ الف کا مخرج بیٹا جی 1 منٹ بیٹا جی میں لکھا ہوا ہے. اب یہ سب کچھ آپ کے ساتھ رکھے نا, نکال کے رکھے تاکہ ٹائم ضائع نہ ہو. بیٹا جی نہ رکھا ہوا ہے. ہاں الف کا مخرج بتائیں. الف کا جوفے دان منہ کی یعنی اندر منہ کے خالی اندر اور گلے کے اندر کا خالی حصہ. خالی سے بس جزاک اللہ, آپ کا ٹائم ختم ہے جی, تھینک یو سو مچ. اوکے بیٹا پھر جی آپ سے بات ہوگی. مہربانی بیٹا جی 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 شکریہ. نیکسٹ کال. السلام علیکم. السلام علیکم. جی ایم خان. بلا سجن حضور. جی جی الحمدللہ. جی اسمال حروف, لیٹس ہیو اے بیک آن دا اسکرین پلیز. 4 سلائیڈز ہیں, ایوری کالر کو میں یہ چاروں سلائیڈز دوں گا اور چند 1-2 حرف اگر ٹائم رہا تو پھر وہ بھی پوچھوں گا. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف با تا سا جیم ہا خا دال زال را زا سین شین شین صاد داد طا ظا ذا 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 ظا ذا. ہاں عین غین فا قاف کاف لام میم نون واو ہا یا. اوکے گڈ. نیکسٹ سلائیڈ. ظا فا واو جیم یا سا سین ہا کاف ذا الف طا صاد تا با قاف. شین. ہاں نیکسٹ سلائیڈ آنے کے بعد شین زال داد ہا لام نون دال را غین ہا عین میم سین ذا ذال دال دال صاد ہا. ہاں اوکے ویری گڈ. اچھا بار مخرج. দুই টুটের বীজা অংশ হইতে বা উচ্চারিত হয়. 2 ঠোঁটের বিজা অংশ বা স্ট্রং শক্তভাবে মিললে আব্বা. আব্বা. হ্যাঁ তো বা আদৌ হয়. আচ্ছা থা. জিহ্বার আগা সামনের উপরের 2 দাঁতের গোড়ার সঙ্গে লাগাইয়া তা. আচ্ছা সা. সা জিহ্বার আগা সামনের উপরের 2 দাঁতের আগার সঙ্গে লাগাইয়া সা সা. জিম. জিহ্বার মধ্যখান তার বরাবর উপরে তালুর সাথে লাগাইয়া জিম. ঠিক. হা. হলকের মধ্যখান হইতে খা. হলকের শেষ হইতে. হ্যাঁ আর দাল. দাল জিহ্বার আগা সামনের উপরের 2 দাঁতের গোড়ার সঙ্গে লাগাইয়া. রাইট. জাল. জাল আগা জিহ্বার আগা সামনের উপরের 2 দাঁতের আগার সঙ্গে লাগাইয়া. হ্যাঁ রা. রা জিহ্বার আগার পিঠ তার বরাবর উপরে তালুর সাথে লাগাইয়া রা. রা. হ্যাঁ আচ্ছা আর একবার রা. জিহ্বার আগার পিঠ
তার বরাবর উপরে তালুর সাথে লাগাইয়া নেই আহা ঠিক আছে ওকে নো ওয়ারিজ আর যা জিহ্বার আগা সামনের নিচের দুই দাঁতের আগার সঙ্গে লাগাইয়া ওকে যা না ঠিক আর সিন জিহ্বার আগা সামনের নিচের দুই দাঁতের আগার সঙ্গে লাগাইয়া যা আর সিনটা সেম না জি জি যা আর সিন যা মানে নেক্সট সিন শিন नहीं बस टाइम खत्म हुई से जज़ाकल्लाह थैंक यू আসসালামু আলাইকুম अस्सलाम रहमतुल्लाह that was good by M Khan from Manchester next call अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जी कई बेगम जी जी हाँ जी आपके लिए स्क्रीन पे लाते हैं जी लेट्स हैव ये बेटा ये सफा नंबर 4 नहीं स्टार नहीं है हम यहाँ करें कायदा करें अलिफ बा ता सा जी जो स्क्रीन पे है ना ये और एक कायदा है वो कायदा नहीं है ये वो पन्निया ना मैं वो पढ़ी रही इसका चलो नहीं मंडे को ये कायदा करते हैं जी और ये मैं अग्गा पढ़ी रही हूं हाँ, ये स्क्रीन से आप अभी पढ़ के सुनाए क्या मैं पढ़ी रही हूं ये हाँ दोबारा पढ़े ना अलिफ नहीं है अलिफ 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 हाँ बा ता सा जीम हा खा दाल जाल रा रा जा अगानी बेसीन रा जा सीन सीन बस इतना बेटा गया सीन नहीं आगे आप बस इंतजार करें ना आला सीन साद दाल ता जा आइन गाइन फा काफ का लाम काफ काफ लाम मीम नून वा हा नून वाव वाव हा वाव हा या नून वाव हा या नून बेटा दिसना नहीं ना ऐसा दूर नून वाव हा या हाँ ये लीजिए हाँ ये अभी नेक्स्ट स्लाइड हाँ ना खटकर सीन सात जा फा वाओ जीम आ सा सीन आ काफ जा लुफ ता साद ता बा काफ हेलो हाँ जी नेक्स्ट स्लाइड पे चले जी अच्छा था ना बेटा हूँ आया सिर्फ सीन जाल दाद आ लाम मीम दाल रा आइन खा गाइन खा आइन मीम सीन जाल साद हा ठीक है अब इसमें मुझे बताएं आप शीन का मखरज क्या है शीन वस्ते ज़बान वस्ते तल्लुक साद स्वाद ज़बान की नोक और पिछले सुनाया और किनारे से लगने से दाग आया अच्छा जुबान की नोक को क्या करते हैं पिछले दंदनी जुबान की नोक पिछले किनारे से अंदरूनी हिस्से से लगने से पिछले ऊपर नीचे के दांत के साथ साथ लगाते हैं ठीक है ठीक है दाद का क्या है दाद बाएं या दाएं करवू से लगने से दाग ऊपर जो पिछले दांत के गम के साथ दाएं बाएं के साथ पिछले से लगने से ठीक है ता बा दोनों नहीं दाद नहीं ता ज़बान की नोक और सुनाया ओलिया की जड़ से लगने से दाग दिया अच्छा ता के बाद ज़ा है ना ज़ा ज़बान की नोक और पिछले किनारे से नहीं जुबान की नोक ऊपर सनाया ओलिया के किनारे के साथ किनारे से लगने से हाँ आइन अंदरूनी हिस्से से लगने अंदरूनी नहीं जी अंदरूनी नहीं आप बात नहीं सुनते अंदरूनी ऊपर दो दांत के किनारे के साथ हाँ हर एक को तो अंदरूनी को तो नहीं कह सकते ना आइन क्या है अच्छा टाइम खत्म जज़ाकल्लाह थैंक यू सो मच बड़ी मेहरबानी ओके अल्लाह हाफिज फिर आपसे बात होगी कल नेक्स्ट कॉल अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जी मारिया खैरियत से आप कैसे हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी फिर से लेट्स हैव ऑन द स्क्रीन जी 4 स्लाइड्स हैं लेसन 1 ये आखिरी मंडे है जो लेसन 1 मखारिज और सिफात के साथ करेंगे नेक्स्ट वीक से लेसन 2 स्टार्ट करेंगे जी ठीक है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ बा ता सा जीम
ح دال اچھا خا نہیں ہے خا میں نے کئی دفعہ کہا خا فل ماؤتھ ہے نا ہا تو خا آواز کو اوپر کو لے کے جائے خا ہا خا ہاں دال زال را ذا سین شین صاد داد طا ظا عین غین فا قاف کاف لام میم نون واو ہا ہمزہ یا نیکسٹ سلائڈ ظا فا واو جیم یا سا سین ہا کاف ذا الف تا صاد تا با قاف نیکسٹ شین زال داد ح لام نون دال را غین ح عین میم سین زال صاد ح ٹھیک ہے عین کا مخرج عین کا مخرج عین کا مخرج وسط حلق سے ادا ہوتا ہے عین اور ح اچھا صرف انڈیویجول گروپنگ نہ بتایا ٹھیک ہے اچھا غین کا غین ادنی حلق سے ادا ہوتا ہے اچھا فا فاز افا نایا اولیاء کے کنارے اور نیچے ہونٹ کے اندرونی حصے کے ملنے سے ادا ہوتا ہے قاف افا کاف قاف کاف کاف کے مخارج سے ذرا نیچے منہ کی جانب زبان کی جڑ کے قریب سے اس کے مقابل تالو سے ادا اچھا ہوتا پھر ہے سے کاف قاف کا کیا ہے پھر سے دو نقطے والی ہے جو ہاں دوسری ہاں دو نقطے والی اچھا زبان کی جہہ اور لحاظ کے مقابل تالو سے نکلتا ہے کاف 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 کے مخرج سے ذرا نیچے منہ کی جانب زبان کی جڑ کے قریب جڑ کے قریب اور اس کے مقابل تالو سے ادا ہوتا ہے اچھا لام لام ثنایا رباعی انیاب و دواحق کے دائیں یا بائیں جانب یا بیک وقت دونوں جانب کے مسوروں کے نہیں ساتھ لام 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 کا بتا رہی ہوں ہاں پھر سے بتائیں لام ثنایا رباعی انیاب اور دواحق کے ان کے دائیں یا بائیں جانب یا بیک وقت دونوں جانب کے مسوروں کے ساتھ طرف زبان کے ملنے سے حروف ادا ہوتا ہے لام ٹھیک ہے اور میم میم ہونٹ کے بیرونی خشکی والے حصے کے ملنے سے ادا ہوتا ہے میم اور نون سٹاپ نائن رباعی انیاب کے مسوروں کے ساتھ طرف زبان کے ملنے سے حرف ادا ہوتا ہے واو دونوں ہونٹوں کے گول کرنے سے واو ادا ہوتا ہے اور ناتما ملنے سے جی اوا کیونکہ اوا ہونٹوں کو ملاتے بھی نہیں ہے جی جی ہاں ہاں ادنی حلق سے ہاں اقصی حلق سے نون واو ہا اچھا ہاں اقصی حلق سے ٹھیک ہے دیٹس میں ویری گڈ امی کو دیتی ہوں ہاں دیجیے السلام علیکم اور ورحمۃ اللہ السلام مختار جی خیریت سے آپ جی اللہ جی آپ سنائیں پلیز 4 سلائیڈز ہے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف با تا سا جیم ہا خا دال زال را زا سین شین صاد داد ابھی آیا نہیں جی طا ظا عین غین فا قاف کاف لام میم نون واو ہا یا اوکے نیکسٹ سلائیڈ جی شین صاد سوری ضا فا واو جیم یا سا سین ہا کاف زا الف طا صاد تا با قاف شین جی شین زال داد ہا لام نون دال را غین ہا عین میم سین زال صاد ہا ٹھیک ہے اب ہمیں جو صفات کے جو جوڑے ہیں
جی جی وہ یاد ہے آپ کو؟ جی جی ہاں وہ بتائیں پلیز. جی. سب سے پہلے نون. نہیں صرف نام بتائیں نا. جو صفات ہیں صفات متضادہ او سوری اچھا صفات متضادہ جو جن کے مقابل ہیں. میں نے سوچا شاید بتا رہے ہیں وہ جو طا زال. نہیں وہ نہیں. آپ مجھے بس جوڑوں کے نام بتائیں. وہ جی جی 5 جوڑے ہیں جی جی تو وہ بتائیں. جی جی. صفات لازم متضادہ. ہاں جی. جار الف جار. نہیں اب وہ مجھے حروف نہیں چاہیے, صرف نام بتائیں. جوڑے کون کون سے ہیں؟ نہیں جوڑے صرف جوڑے کہتے ہیں, نام نہیں. جوڑے صرف وہ بتائیں. میں نے سوچا الف کا. جی نہیں میں حروف کے نہیں چاہیے. جی جی. ہمس نہیں ہمس. جار. ہاں تو یہ پہلا جوڑا ہے. جی جی پہلا جوڑا. ہمس جہر ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے شدت ہاں توسط ان کے مڈل میں. ہاں رخفہ. ہاں تو یہ دوسرا جوڑا ہے. یہ دوسرا جوڑا رخفہ. ٹھیک ہے. تیسرا جی اطلاق. نہیں وہ تو اینڈ پہ ہے نا. تیسرا ہے استعلا. اچھا ہم نے آرڈر پہ نہیں لکھے ہوئے. استحلا استفال. ہاں تو یہ 3 نمبر جوڑا جی ہے. جی جی. استحلا استفال. چوتھا ان اطباق. اطباق اور انفتاح. یہ مڈل میں ہے. نہیں اطباق مڈل میں کچھ بھی نہیں. اطباق انفتاح یہ 4 نمبر جوڑا ہے. 4 نمبر جوڑا. ان اطلاق اور اسمات. ہاں یہ 5 نمبر جوڑا. ہاں جی بالکل. تو یہ آپ اسی طریقے سے ان کو یاد رکھیے. صحیح. اور پھر آج لاسٹ سیگمنٹ کے اندر کوشش میں کروں گا ان میں جو حروف ہیں جی ہمس میں جتنے ہیں, باقی ظاہر بات ہے جہر میں ہیں, شدت میں جو ہیں, اس کے علاوہ باقی رخاوہ, تو یہ آج میں حروف ان کے بتانے والا ہوں, لکھنے والا ہوں. تو یہ بھی آپ نقل کر لیں اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو. صحیح ہے. اوکے جی انشاءاللہ ضرور لکھیں گے. تھینک یو جی. جزاک اللہ بیٹے. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ. ماشاء اللہ ایکسلنٹ. ابھی دیکھیے جیسے میں نے ابھی کہا مختار جی کو, ہمس جہر, ہمس اور جہر نمبر 1 جوڑا. اس کے بعد شدہ رخاوہ ان کے بیچ میں توسط یہ دوسرا جوڑا. استعلا استفال 3 نمبر. اطباق انفتاح 4 نمبر جوڑا. اطلاق اور اسمات آخری 5 نمبر جوڑا ہے, 5th جوڑا ہے. تو یہ جو 10 اصطلاحات ہیں یعنی نام ہیں صفات کے, یہ آپ یاد کر لیں. اور یہ ایک دوسرے کے اپوزٹ میں, ہمس اور جہر ایک دوسرے کے مقابل میں ہے. شدہ اور رخاوہ ایک دوسرے کے مقابل میں ہے. استعلا استفال ایک دوسرے کے مقابل میں ہے. اطباق اور انفتاح ایک دوسرے کے مقابل میں ہے. اطلاق اور اسمات ایک دوسرے کے مقابل میں ہیں. سو یہ 5 جوڑے ہیں. تو ان کو آپ یاد کر لیں, میمورائز دم, لرن دم. اور آج میں لاسٹ سیگمنٹ کے اندر جو لاسٹ 15 منٹس میں ان میں جتنے حروف ہیں وہ میں باقاعدہ لکھ کے آپ کو بتاؤں گا. and I want you to copy it. ہمس میں کتنے حروف ہیں, اور ظاہر بات اگر ہمس میں 10 ہیں تو باقی 18 جہر کے اندر ہے. اگر شدت میں 8 ہیں تو باقی 22 رخاوہ میں ہے. اس طرح تو وقفے کے بعد لاسٹ سیگمنٹ کے اندر یہ بتاؤں گا, اور وقفے کے بعد باقی سلائیڈز آپ کے سامنے لائیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم.